दूसरों से तवक्को रखना छोड़ दें, क्योंकि जी दूसरे तो आपको कुछ नहीं दे सकते। कभी ऐसा हुआ है कि आपने किसी के लिए दिल से कुछ किया हो और बदले में सिर्फ एक शुक्रिया की उम्मीद रखी हो, लेकिन सामने वाले ने ना शुक्रिया किया, ना आपकी मेहनत देखी, और आप पूरी रात यही सोचते रहे, मैंने आखिर ऐसी क्या गलती की। सच तो ये है कि हमें अक्सर लोगों के रवैये नहीं तोड़ते, हमारी अपनी तवक्कुआत ही हमें तोड़ देती हैं। आज की वीडियो में हम ऐसी हकीकत की बात करेंगे कि अगर दिल में सुकून चाहिए तो लोगों से नहीं, अल्लाह से उम्मीद रखनी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आपके साथ तो सामने एक नए व्लॉग और नई टॉपिक के साथ और अपनी डेली रूटीन के साथ आती हूँ। आज मैं यहाँ जा रही थी अपनी भाभी के घर, तो ये मैंने कुछ क्लिप उसके शूट किए थे। तो मैंने आपको बताया कि मैं मुगलपुरा वाली साइड पे रहती हूँ, तो बस ये बहुत ही खूबसूरत व्यू था रास्ते में, तो मैंने थोड़ा सा आप लोगों के लिए शूट कर लिया। तो वापस आकर मैंने थोड़ा सा गोश्त पड़ा था, तो मैंने सोचा कि फटाफट इसको चढ़ा दिया जाए, क्योंकि मेरा प्रेशर कुकर ख़राब है। तो मैं जैसे ही गैस आती है तो मैं इसको फटाफट हल्की आंच पे चढ़ा देती हूँ। मैंने ये जो था गोश्त ने बहुत सादे तरीके से बनाया, लेकिन यकीन करें बहुत मज़े का बना। मैंने इसमें प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक सारा कुछ साथ ही डाल दिया था, नमक, मिर्च, हल्दी, पिसा हुआ धनिया, ज़ीरा, सब कुछ डाल दिया था। लेकिन इसमें मैंने एक इजाफी चीज़ डाली थी, और वो था दही। मैंने इसको दही में बनाया और यकीन करें ये इस कदर टेस्टी बना कि बस मेरे हस्बैंड ने तारीफ़ें कर कर के कहा कि वाह माशा बहुत अच्छा बनाया है, बड़ा दिल से बनाया है। तो यकीन करें जब कोई आप मेहनत करते हैं और उस मेहनत की तारीफ़ हो जाए तो दिल खुश हो जाता है कि हमारी मेहनत कामयाब होगी। और अगर चीज़ अच्छी ना बने और सारे मुंह बनाए तो मुझे तो बहुत तकलीफ़ होती है कि मैंने इतनी मेहनत की लेकिन किसी को पसंद ही नहीं आया। तो दिल कोशिश किया करें कि दिल से चीज़ बनाते, प्यार से बनाया करें, जान ना छुड़ाया करें, क्योंकि मैंने अक्सर नोट किया कि जिस चीज़ में हम जान छुड़ाते हैं वो कभी उसमें टेस्ट आता ही नहीं और ना ही वो मज़ेदार बनती है। तो चलिए साथ साथ यहाँ मैंने अपनी साथ ही साथ रोटियाँ भी बना रही थी। तो चलिए आप मेरी डेली रूटीन भी देखें और चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हम सब की ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसा शख्स ज़रूर होता है जिससे हम बहुत ज़्यादा उम्मीदें बांध लेते हैं, और हम सोचते हैं कि अगर मैं इसका ख्याल रखूँगी तो वो भी मेरा ख्याल रखेगा, अगर मैं इसे इज़्ज़त दूँगी तो वो भी मुझे इज़्ज़त देगा। लेकिन ज़िंदगी हमेशा हमारे हिसाब से नहीं चलती। यकीन करें घर की जो ख़वातीन को ही देख लें, सुबह सबसे पहले उठती हैं, सबके लिए नाश्ता बनाती हैं, बच्चों को तैयार करती हैं, घर संभालती हैं, शोहर का ख्याल रखती हैं, सास ससुर की देखभाल करती हैं, एक करती हैं। ये शाम तक था और शाम तक बिल्कुल हम लोग थक जाते हैं। फिर इनके दिल में एक छोटी सी उम्मीद होती है कि शायद आज कोई कह दे कि आपने बहुत मेहनत की है या हमारा बहुत ख्याल रखा है, शुक्रिया। और जब ये एक जुमला सुनने को नहीं मिलता तो यकीन करें दिल खुशी से खामोशी से टूट जाता है। ससुराल में अक्सर ऐसा होता है, हम चाहते हैं कि हम सब कुछ कि सब हमें समझें, हमारी नीयत देखें, हम किस तरह सबका ख्याल रखते हैं ये देखें कि हाँ, लेकिन हर इंसान अपनी सोच के मुताबिक देखता है, इसमें ना उनका कसूर होता है ना हमारा। अगर हम हर एक से इंसाफ की उम्मीद रखेंगे तो शायद खुद ही ज़्यादा तकलीफ़ उठाएंगे। रिश्तेदार, दोस्त और कभी कभी अपने भी हमेशा वैसे नहीं होते जैसे हम चाहते हैं। ये सब ज़िंदगी का हिस्सा है। यकीन करें मुझे भी ये बात बहुत देर से समझ आई। तवक्कुआत जितनी ज़्यादा हों दिल उतना ही ज़्यादा दुखेगा, लेकिन जब इंसान ये सोच ले कि मैंने हर अच्छा काम अल्लाह की रज़ा के लिए करूँगी तो यकीन करें दिल बहुत हल्का हो जाता है। और इसका मतलब ये नहीं कि लोगों से मोहब्बत ना करें, बल्कि मोहब्बत करें, लेकिन अपनी खुशी को दूसरों के रवैयों से ना बांधें। अगर किसी ने आपकी कदर की तो अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर नहीं की तो तब भी आप की नेकी ज़ाया नहीं होगी। अल्लाह हर चीज़ देख रहा है। आप एक छोटी सी आदत अपनाएं, किसी के लिए अच्छा करें, लेकिन बदले में तारीफ़ या शुक्रिया या किसी ख़ास रवैये की शर्त या उम्मीद ना रखें। यकीन करें आप पहले से ज़्यादा खुद को पुरसुकून महसूस करेंगी। यकीन करें आप जितनी तवक्कुआत दूसरों से लगाएंगी उतनी ही तकलीफ़ में रहेंगी। मैंने तो दूसरों से तवक्कुआत लगानी ही छोड़ दी हैं।
تو میں اپنے ٹاپک کی طرف بعد میں آتی ہوں. یہاں میں آپ سے کہ آج میں مشین بھی لگا رہی تھی. تو میں مشین پتہ شام میں لگاتی ہوں کیونکہ میں چھت پہ نہیں لگاتی. بتایا تھا میری کمر کا مسئلہ ہے اور میں بار بار سیڑھیاں نہیں چڑھ سکتی، اس لیے اوپر گرمی بھی بہت ہوتی ہے اور بار بار چڑھا نہیں جاتا، اس لیے میں نے کمرے میں ہی رکھ لی ہیں. تو شام میں جب پانی آتا ہے، پانی کا آج کل گرمیوں میں بہت مسئلہ ہے، تو میں ساتھ ہی مشین لگاتی ہوں. تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف. میں آپ کو بتا رہی تھی کہ میں بھی کسی سے زیادہ توقعات نہیں کرتی. میں اگر کسی کے ساتھ نیکی کرتی ہوں تو میں ان سے کوئی توقع رکھتی ہی نہیں. آپ بھی نہ رکھیں، کیونکہ صلہ اللہ نے دینا ہے ہمیں. بندے نے تو ہمیں کوئی کچھ کر نہیں سکتا، وہ تو اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتا، ہمیں کیا دے گا؟ وہ تو الٹا ہم سے جیلس ہی ہوگا. ہم کوئی اچھا کام کریں گے، ہم کوئی اچھی چیز بنا لیں گے تو وہ کبھی بھی آپ کی تعریف نہیں کرے گا، کیونکہ وہ آپ سے جیلس ہو جائے گا کہ اس نے اتنا اچھا کھانا کیسے بنا لیا، اس نے اتنے اچھے کپڑے کیسے پہن لیے، اس کی سب تعریف کریں، یقین کریں. تو اس لیے دوسروں کے رویوں کو دیکھنا بالکل چھوڑ دیں اور اپنی زندگی میں خوش رہیں، اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ خوش رہیں. اور اگر آپ نے یہاں تک میری ویڈیو دیکھی ہے، آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور پیارا سا کمنٹ ضرور دیجیے گا کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. پلیز آپ سے ایک ہمبل ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو پوری دیکھا کریں. میں نے جیسا آپ کو بتایا کہ میرے سبسکرائبر پورے ہو چکے لیکن میرا واچ ٹائم پورا نہیں ہو رہا. تو پلیز میری ویڈیو پوری دیکھا کریں اور پیارا سا کمنٹ ضرور دیا کریں. اس میں آپ کا کچھ نہیں جاتا، لیکن آپ کے اس طرح سے کرنے سے کسی کی بہت سی مشکل اور پریشانیاں دور ہو سکتی ہیں. اس لیے ایسے نہ گزرا کریں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور سبسکرائب کیا کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ بھی دیا کریں. تو میں آپ سے یہی کہہ رہی تھی. یہاں میں اپنا شوکیس صاف کرتی ہوں. میں نے آپ کو پیچھے بھی بتایا تھا کہ اس کا شیشہ نہیں ہے، تو مجھے تقریباً روز تو میں نہیں کر پاتی. ہر دوسرے دن تیسرے دن مجھے اس کی صفائی کرنی پڑتی ہے، ان کو صاف کرنا پڑتا ہے، کیونکہ اس قدر ڈسٹ پڑ جاتی. آج کل تو ویسے ہی گرمیاں ہیں تو اتنی آندھیاں چلتی ہیں کہ میرا کام ڈبل ٹرپل ہو جاتا ہے. اور گرمیوں میں تو کام کرنا آپ کو بھی پتہ ہے بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے میں بہت کوشش کرتی ہوں کہ جب آندھی ہے تو کھڑکیاں وغیرہ بند کر دوں، لیکن پھر بھی نہیں ہوتی. تو چلیں اب میں آپ کے ساتھ آخر میں آپ سے بس اتنا ہی کہنا چاہوں گی. زندگی تب آسان ہوتی ہے جب ہم لوگوں سے کم اور اللہ سے زیادہ امید رکھنا سیکھ جاتے ہیں، کیونکہ لوگ بدل جاتے ہیں، ان کے مزاج بدل جاتے ہیں، لیکن اللہ کی رحمت کبھی ختم نہیں ہوتی. اگر آپ دل کا سکون چاہتے ہیں تو اپنی نیکی جاری رکھیں، مگر اپنی خوشی کو لوگوں کی تعریف کے ساتھ نہ باندھیں. آپ نے دوسروں کے ساتھ نیکی کی، اپنا فرض پورا کیا ہے. اب اگر آگے والا آپ کی اس نیکی کا شکریہ ادا نہیں کرتا تو کوئی بات نہیں. آپ نے اس کے ساتھ ویسا ہی کرنا ہے. آپ نے اس کے ساتھ نیکی کی، اللہ کے لیے کی ہے، اس لیے سوچیں اللہ ہی اس کا اجر دے گا. انسانوں سے بالکل کوئی امید نہ رکھیں. یاد رکھیں سکون اس دن آتا ہے جب آپ توقعات لوگوں سے نہیں صرف اللہ سے رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو سکون دے، آپ کے گھر میں برکت دے اور آپ کی زندگی میں آسانیاں عطا فرمائے. آمین. اور آپ نے آج کی ویڈیو میں میں بس آپ کو یہی میسیج دینا چاہتی تھی کہ آپ بھی میری طرح دوسروں سے توقعات رکھنا چھوڑ دیں، کیونکہ یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے. میں بھی پہلے دوسروں سے بہت زیادہ امیدیں باندھ لیتی تھی، بہت توقعات ان سے کرتی تھی کہ میں نے یہ کام کیا تو مجھے اس طرح کی تعریف ملنی چاہیے، فلاں میرے ساتھ ایسے کرے، لیکن بالکل ایسا نہیں ہوتا. اس لیے دوسروں سے امیدیں لگانا چھوڑ دیں، صرف اللہ سے لگائیں. اللہ ہی آپ کے ہر نیکی کا اجر اللہ ہی دے گا. اور یقین کریں اللہ کے آگے روئیں، اللہ سے اپنے دل کی باتیں کریں، کیونکہ اللہ وہ ہے جو نہ آپ کی بات راز کسی کو بتائے گا، نہ آپ کی مشکلیں اور پریشانیاں کسی کو بتائے گا. وہ اس کا حل ضرور اور آپ کی دعائیں ضرور سنے گا. میں تو بس زندگی میں بہت سارے تلخ تجربات کے بعد اپنی ہر بات اللہ سے شیئر کرتی ہوں، اللہ کے آگے ہی روتی ہوں اور اللہ سے ہی امید لگا کے رکھتی ہوں. میں نے لوگوں سے امیدیں لگانی چھوڑ دی ہیں، شاید اس لیے میں بہت بہت سکون میں ہوں اور میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ بھی سکون میں آئیں. ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک اور ڈیلی روٹین کے ساتھ. اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اور اللہ حافظ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دوسروں کی کرنے سے محفوظ رکھے اور ہم سب کو بچائے. اللہ حافظ.